दिन को मना रहे हैं, क्रिसमस। आइए देखिए मेरे साथ, मत्ती रसूल की बाबत लिखा गया अंजील बयान, उसका पहला बाब और उसकी 18वीं से 23वीं आयत तक हम देखेंगे। लिखा हुआ है मत्ती रसूल की बाबत लिखा गया अंजील बयान, उसका पहला बाब 18वीं आयत से, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ को ने जो रासपास था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों की सोच ही रहा था कि खुदा उनके फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से न डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह उसकी कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो के, देखो एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम तमाम को खुदा बड़ी बरकत बख्शे और बुलंद आवाज में कहें आमीन। प्रेज़ गॉड। आज हम सीखेंगे लफ्ज यहां पे आया है आखिरी आयत में, 23वीं आयत में। आखिरी हिस्से में आया है और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। आज जो हम सीखेंगे कलाम मुक़द्दस में वो लफ्ज़ है इमैनुएल। इमैनुएल जो है, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। अब मेरे जीजो, अब्रानी में इमैनुएल जिसका मतलब है खुदा हमारे साथ है, इस नाम का मकसद ये था कि उस वक्त आखिस बादशाह को ये यकीन दिलाना था कि असूर का बादशाह जो है उससे कुछ शिकस्त नहीं खाएगा, क्योंकि खुदा तेरी और यहूदा की हिफाजत करेगा। यहां पे एक्चुअली खुदा एहसास दिला रहा है, जिसका तर्जुमा निकलता है एक्चुअली मतलब खुदा हमारे साथ है। खुदा हमें एहसास दिलाता है कि आई एम ऑलवेज विद यू। We are talking about the word is there, Emmanuel. We read it, Matthew chapter 1, verses 18 to 23. जो हमने मत्ती उसका एक बाब और उसकी 18वीं से 23वीं आयत में हमने देखा। The word we are describing and listing, that is Emmanuel. और वो लफ्ज़ जिस पे हम गौर कर रहे हैं वो है इमैनुएल, खुदा हमारे साथ है। कहे अपने दिल में आ रखे, खुदा मेरे साथ है। बुलंद आवाज में, खुदा मेरे साथ है। इमैनुएल, उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, यानी खुदा मेरे साथ है, खुदा आपके साथ है, खुदा तुम्हारे साथ है। जब आप इमैनुएल को
पुकारेंगे, कहेंगे ऐ यहोवा, तू जो तेरा नाम जो इमैनुअल है, आई एम कॉलिंग अपॉन योर नेम, लॉर्ड फादर इमैनुअल, जो ही आप इमैनुअल का नाम लेंगे, यू विल फील द ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड। जब आप उसका नाम पुकारेंगे इमैनुअल, वो इमैनुअल आपके करीब आकर आपके पास खड़ा होगा और आपको थपथपाएगा और आपका वो सहारा बनेगा। आपको वो कभी भी अकेला नहीं रहने देगा। आइए एक और हवाला देखते हैं, फिर आगे जो मैंने वो आखिर का बताया था, यशायाह 7 बाब उसकी 14वीं आयत से। यशायाह 7 बाब उसकी 14वीं आयत। लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुमारी हामला होगी और बेटा होगा और उसका नाम इमैनुअल रखेंगे। तब उसने कहा, ऐ दाऊद के खानदान, अब सुनो, क्या तुम्हारा इंसान को बेजार करना कोई हल्की बात है कि मेरे खुदा को भी बेजार करोगे? लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बचेगा और वो निशान है कि उसका नाम इमैनुअल रखेंगे। खुदा हमारे साथ है। यहां पर आखिर बादशाह को कहा जा रहा है, लेकिन आखिर ने कहा मैं तलब नहीं करूंगा और खुदावंद को नहीं आजमाऊंगा, because he knew that God is with me, God is with us। वो जानता था कि खुदा हमारे साथ है, मेरे साथ है, हमारे कबीले के साथ है, यहूदा के साथ है, इस कबीले के साथ है, हर शख्स के साथ है, हर खानदान के साथ है, हर खानदान के अंदर यहोवा कुद्दूस इमैनुअल जो है वो बसेरा करता है और वो रहता है। इमैनुअल कभी भी नहीं छोड़ता, वो तेरी और यहूदा की हिफाजत करेगा और तुझे बचाएगा। अब हम खतरों में घिरे हुए हैं, अब हम मुश्किलात में घिरे हुए हैं, अब हम परेशानियों में घिरे हुए हैं, हम हालात के सताए हुए हैं, बदरूहें हमारे खिलाफ है, शैतान हमारे खिलाफ है, इब्लीस हमारे खिलाफ है और तरह तरह से हम जो है वो मुश्किलात में फंसे हुए हैं। हम तरह तरह से फिसल जाते हैं, गिर जाते हैं, लेकिन फिर भी यहोवा कुद्दूस जो इमैनुअल है, जो हमारे साथ खड़ा है, जो हमारे साथ साथ चलता है, जो हमें कहता है तू फिक्र न कर, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, मैं तुझसे हरगिज़ दस्तबरदार नहीं होगा, मेरा हाथ तुझ पर से नहीं हटेगा, मेरा हाथ तुझ पर रहेगा। वो इमैनुअल हमारे दरमियान आया, वो हमारे दरमियान आकर रहा। वो इमैनुअल, he is right now, he is the present in this moment। वो यहां पर इस समय यहां पे वो मौजूद है। हालेलुया। वो इमैनुअल जो तुमको एक निशान बख्शा गया है, वो बख्शा दिया गया है, वो बख्शा जाएगा, लेकिन वो इमैनुअल जो है वो आपसे कभी भी हरगिज़ दस्तबरदार नहीं होगा। उस इमैनुअल को, उस खुदा के बेटे यीशु को अपनी जिंदगी में काम करने दें। वो खुदा का बेटा यीशु जब जब हमारी जिंदगी में आएगा, तब तब हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। हमारी जिंदगी में ठहराव नहीं आएगा, हमारी जिंदगी साकल नहीं होगी, ठहरी हुई नहीं होगी, बल्कि हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। Because the Lord God, whose name is Jesus Christ, whose name is Emmanuel,
whose name is, جو ہمارے ساتھ ہے, whose name is the King of Kings, Lord of Lords. Hallelujah. جس کا نام بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. وہ میرے اور آپ کے ساتھ ہے. کبھی نہ گھبرائے, کبھی بھی اپنے آپ کو تنہا نہ محسوس کریں. اب میں ایک بات کہنے لگا ہوں آپ کو. جب ہم کہتے ہیں مجھے ڈر لگتا ہے, نہیں رسموں ڈر لگتا ہے, امی آئی طرح کھڑی ہے میرے نال, باجی آئی طرح میرے نال کھڑی ہے, مجھے ڈر لگتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ کاری چیز آ گئی, ہاں اوتھے بہ گیا رونا پہ. It means you are empty from inside. آپ اندر سے خالی ہیں. یہوہ قدوس ایمینویل آپ کے ساتھ ہے, یسوع مسیح آپ کے ساتھ ہے. اس نے کہا کہ میں تجھ سے اپنا ہاتھ نہیں ہٹاؤں گا. ایمینویل ساتھ ہے نا, ایمینویل ساتھ ہے. ہاں جی ایمینویل ساتھ, ٹھیک ہے, ایمینویل ساتھ ہے. تو اس کا مطلب ہے ہمیں ڈرنے کی جو ابا نال ہوئے دھیاں تو جا رہی ہوں, ابا نال ہوئے یا بڑا بھرا نال ہوئے, دھیاں نوں بیٹیاں نوں ڈر لگدا ہے, خوف آندا ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے پتا ہے ساڈا محافظ خدا نے جڑا باپ سانوں دیتا ہے تو بڑا بھرا جڑا دیتا ہے وہ سارے نال ہے, کوئی ساڈا بال نہیں توڑ سکتا. کسی قسم کی سانوں کوئی ڈر خوف نہیں ہے. ہالےلویا. انج ہی جدو یسوع مسیح نال نے, وہ تے بادشاہاں دا بادشاہ ہے نا, وہ تے کہندا ہے کہ میں تانوں تہاڈے نال ہی رہاں گا. سلیپ تے بھی وہ کہہ رہے ہیں باپ انہیں معاف کر, جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں. ایک ڈاکو نامدار کر رہے ہیں, دوسرا کہہ رہے ہیں بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد رکھنا. انہیں نہیں کہا کہ ٹھیک ہے جو تیرا بیٹا آئے گا تو میرے نال بادشاہی میں ہوگا. انہیں کہا آج ہی تو میرے ساتھ, آج ہی تو میرے ساتھ بیٹھو, تو میں تیرے نال, تو ٹینشن نہ لے, فکر نہ کر, کیونکہ میں تیرے نال. آئیے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں, کیونکہ جب جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے ہیں خدا ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے. سو آئیے دیکھیں ایک اور حوالہ, یوحنا کی انجیل پہلا باب 14 ہے. یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب 14 ہے. آئیے لکھا ہوا ہے, اور کلام مجسم ہوا. کلام کون ہے؟ یسوع مسیح ہے. مجسم ہوا یعنی اس نے جسم لیا اور فضل اور سچائی سے مامور ہو گیا. یعنی خدا کی راست بازی, خدا کی معموری اس کے اوپر ہے اور ہمارے درمیان رہا, اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال. ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال. تو اب جو ایک کلام جو مجسم ہوا ہے, جو بیٹا ہمیں بخشا گیا ہے, جو ہمارے درمیان رہا ہے, جو معمور خدا کی معموری سے معمور ہے, اس کے جلال سے معمور ہے, ہمارے درمیان ہے. جب وہ ہمارے درمیان میں موجود ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جب موسیٰ خیمہ لگاتا تھا تو وہاں پہ خدا کی حضوری آتی تھی, خدا وہاں پہ موجود ہوتا تھا, اور خدا اپنے لوگوں کے درمیان اس خیمہ میں موجود ہوتا تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہ ہیکل خیمہ ہے, یہ دنیا خیمہ ہے جہاں پہ خدا موجود رہتا ہے. God is omnipotent, God is omniscient. یعنی خدا یہاں پر بھی ہے, خدا وہاں پر بھی ہے, خدا ہر جگہ پر موجود ہے. خدا کی الوہیت جو ہے وہ
اس کی الوہیت سے ساری دنیا معمور ہے. ہم تمام کے تمام اس کے جلال سے معمور ہیں، بشرطے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ ہو جائیں، بشرطے کہ ہم اس کے جلال میں آگے بڑھیں. وہ ہمارے درمیان رہا. وہ جب موسیٰ خیمہ لگاتا تو خدا اس خیمے میں سے لوگوں کے درمیان ہوتا. یسوع مسیح بھی جب آسمان سے زمین پر آیا، باپ نے بھیجا، تو اس کا مطلب ہے آسمان پر باپ ہے، زمین پر ہم لوگ ہیں. تو یسوع مسیح میرا اور آپ کا درمیانی بن گیا. خیمہ میں وہ آ گیا ہے، درمیانی بن گیا تاکہ میری اور آپ کی باپ کے ساتھ صلح کرا سکے، میرا اور آپ کا وہ رابطہ کرا سکے. ایمینویل یعنی کہ وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے، ہم سے وہ کبھی بھی قطعی تعلق نہ ہو، اس کا تعلق ہمارے سے ختم نہ ہو. ہم بھلے اس کے ساتھ تعلق ختم کر دیتے ہیں، گناہوں سے، دکھوں سے، کسی نہ کسی طرح سے ہم اپنے تعلق کو خراب کر دیتے ہیں، لیکن وہ اپنا تعلق ہمارے ساتھ ویسے ہی رکھتا ہے، شروع سے اب تک آخر تک. ہاللیلویا ہاللیلویا. وہ ہمارے درمیان رہا، اس خیمہ میں رہا، تاکہ اس خیمہ میں، اب جو خیمہ موسیٰ لگاتا تھا اس خیمہ میں قربانیاں سوتیلی پہ چڑھائی جاتی، قربانیاں چڑھائی جاتی. لیکن اس خیمہ میں جب وہ زمین پر آ گیا، زمین کے خیمہ میں آ گیا، جسم لے کر وہ آ گیا، تو اس نے بجائے کہ بکروں چھتروں کی قربانی دی جائے، اس نے اپنے بدن کی، اپنے جسم کی قربانی دے دی. میرا اور آپ کا وہ عیسی بن گیا، میرا وہ آپ کا جو ہے وہ بڑا بن گیا، جو ذبح کیا گیا، اور اس نے مجھے اور آپ کو اپنے خون سے مول لیا، خرید لیا، اور ہم اس کی چھاپ ہم پر لگ گئی، اس کے نام سے ہم کہلائے اور اس کے نام سے ہم جانے جاتے ہیں. ہاللیلویا. اور جو ہی وہ نیچے آیا ہے، کیونکہ ہم منوسی، میں رات کو بھی کہہ رہا تھا کہ ہم منوسی گناہ میں جنم لیتے ہیں جو میراث سے ہمیں ملی ہے. آدم اور حوا کی وجہ سے جو منوسی گناہ ہماری زندگی میں چلا آتا ہے، لیکن جب ہم یسوع مسیح کو پہن لیتے ہیں، جب ہم ایمینویل کو اپنے ساتھ رکھ لیتے ہیں، ایمینویل ہمارے ساتھ رہتا ہے، ایمینویل کو پکارتے ہیں، یعنی گویا یسوع مسیح کو پکارتے ہیں. جب یسوع مسیح کو اپنی زندگی دیتے ہیں، اپنا دل دیتے ہیں، اپنی روح بدن جان دیتے ہیں، اقرار کر لیتے ہیں اور نجات پا لیتے ہیں، شخصی نجات دیتا مان لیتے ہیں، تو ہمارے گناہ دھل جاتے ہیں، اور پھر میرا اور آپ کا رابطہ، تعلق جو ہے وہ خدا کے ساتھ ایک ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. اور پھر ہمیں کوئی خدا سے جدا نہیں کر سکتا، کوئی بھی. Nobody can separate us. کوئی بھی ہمیں خدا سے جدا نہیں کر سکتا، اس کی حضوری سے ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکتا، بشرطے کہ خود ہم اس کی حضوری سے ہٹ جائیں. گناہ کر کے آدم نے گناہ کر دیا، حوا نے گناہ کر دیا، اس کی حضوری سے کٹ گئے.